اگر کوئی حضرین بیمار ہے خالے کو روح شفائے کامل عطا فرمائے, کوئی بے اولاد ہے اپنے اولاد نرین عطا فرمائے, خالے سن اپنے والدین دا صحیح ایمان پرمیدار بنے دی تفیق عطا فرمائے, اور سنے جتنی ہے دعائیں سلیہ کے مطابق کبھی برباد مدو سے قبول فرمائے. سلوات سلوات تلاش کرو, بنا میرا سامنے تلاش کرنا تھوڑا سامنے ارے پرمیر تھوڑا بنایا تھوڑے ووٹان کا بنایا تھوڑی رہنمائی کرے سی تھوڑی رہنمائی کرتی میرا بنے ہوا میرا بنے ہوا تھوڑے نہ سی بلکہ اپنے سینے میں سی تلاک لاوے تلاک چ پوچھے انجیل لاوے انجیل چ پوچھے زبور لاوے زبیر چ پوچھے قرآن لائے قرآن کی پوچھے علی انجے جواب دے سی ہر کتاب پکار پکار کیا سی جواب دے وہاں دائیں گے آپ کا ہی جو ہے علی جبنے ابھی تالے کستا ہے تلاش کرنا تھوڑا کام ہے میرا کام ہے بناونا ایسا وسیلہ بناؤ جہاں نہ دنیا کے غلطی ثابت ہوئے نہ آخرت ثابت ہوئے. ارے فرمایا بھی ہے وسیلہ ڈھونڈ بھی ہے احسان ہے میں حضرت آدم تجارت کی تھی شاہ صاحب آدم آدم نہ تجربہ کار تاجر علی تجربہ کار تاجر آدم گندم کی روٹیاں دے دے تھے جنت صرف اپنے واسطے رہی سارا روشید علی علی ولی ہوئے جس جو کی روٹیاں دے دے تھے جنت اپنے پتر نے نہ کرا تھا. جو کی روٹیاں دے دیتے جنت پتر نے نہ کرا چھوڑی جہنم
Sonra devam kabaret. Gel nasıl? Satın nasıl? Kabarete ya, rabo gel nasıl ya? Kabarete de zaman, tiko se nokte cennet vadi hoşu gel nasıl? Meyara an moke, hem sariye mende gel. Kino pe zaman-ı selam, hat nakse de sehman kun tomarla, mende gel. Oh!
چار ہے کلیا میں چار قسم کے کپڑے ہوئے ایک رستا ہے پیلا ہے کاوٹ ہے کل حاصل بھی ہے تالی بھی ہے کتابیں بھی پڑھے آج بڑا آلے میں سامنے کونوا کو سانی سے تو کالا کپڑا چاہے وہ پہلے کہ جی میں تنگ نہ کرو میری نظر میں ان کو نہیں تم دان سو جو بہت دان کرے سو تو جوان چاہ تھا کہ میں تو پوچھو تو چار ایک ہو جائے پوچھتے تھا چار ایک ہو جائے میں وہ سلمان یاد ہو گئی سب مر کام میں ہمیں سلام یاد کریں بلکہ میں نے حضرت ابو بکر سنی دا کا سنی علی کتاب بھائی پھر میں نے لکھ میں داری بیٹھا میں داری بیٹھا تو اللہ کے نبی ہے انہوں میں نے کیا بولا علی علیہ السلام دے میں پوچھا کیوں ہے سونا پر میں تو نہیں پتا علی کا کیا رہنے صحیح بات ہے کسی شادی کے بعد اللہ کے نبی نے یا پھر کیا رہنے صحیح بات ہے نہ کی نہ کیا مت لگ والے دنیا تو کافی چھوڑ گیا کتنا اور پھر میں آداب کافی کتنے سے لڑکی تھی اچھا دھیان پہ ہم نے اسلام جن حضرت ابو طالب تھے کتنے سال دھیان آٹھ سال میں خدمت کتنے کی تھی کہ 40 سال سے امت کی حق ہے دنیا تو کافی چھوڑ گیا دنیا تو میں ہمارے سام نے کیا کلمہ پڑھ لیا میں نام کل بھی حیران ہو گئی تو سمجھا ایک پہ ہمارے سلام کو کلمہ پڑھ لیا جہاں ابھی 40 سال پہلے لا رہا سمجھ نہیں پڑے کوئی دیا میں نے کہا وہ سلمان سنی ہے شی ہے وہابی ہے دوبندی ہے آمدی ہے شافی ہے مالکی ہے عثمانی ہے جہاں کسی عیسائی نے سر کھاتے نہ کھاتے کیوں پیغمبر دسیا وہ کر رہی لا میرا بھائی کرا پیغمبر کہنا تھا ہر کسی عیسائی نے گھر نہ کھا کہ آپ 40 سال کا پر دے گھر کھانا رہا خالق کیا پورے کہ کیا ماتا جب کام مال چل کتنا تھا یاد رہے محمد کا نکاح کھانا کیا دل کا پھر میں نظر آ جاتے ہیں ابو طالبا کہنا الحمد للہ الحمد للہ اللہ نے اتنا پسند آیا فرمایا میں اللہ کی کتاب کی صدا پیچھے کر دے میں تیرے ابو طالب کے کرنے پر دوسری شادی نہیں کی تھی پنج سال دوسری شادی بھی نہیں کی تھی مسلمانوں نے بارے ایک رائے کی نہیں لکھی مسلمان ایک رائے کی نہیں لکھی تھی جہی ایک سال سے 4 مہینے رہی جہی کتاب چاہو فلاؤ مہاتم مومنی فلاؤ مہاتم مومنی فلاؤ مہاتم مومنی کتنے سال ہیں 8 سال میں حضرت ابو بکر دا ہویا کہ بس آپ اور ریٹائر اور اپنے دھی نہیں بلایا تو اپنے پتر نہیں بلایا ایک شہر سے بیٹھے پتر ایک شہر سے بیٹھے دھیا فرمایا میں جا رہا دنیا کو اور میں جا رہا میرے کو اللہ کی امانت سب نے کھڑا لیا نے میرے باپ جی کی کفایت کون کرے سی جلدی اور حضرت ابو طالب بولے پر میں نے اللہ کے نبی تو امانت تو خود پوچھو پر اس وقت گھر کے رفتار کر حتیٰ کہ حضرت ابو طالب جسے چار گئے آ گئے دکھوں کو بچایا یوگے کو بچایا پرشانے کو بچایا بیماریوں کو بچایا حتیٰ کہ اتنا بچایا اتنا بچایا اپنے پوتر نو محمد دے رشتہ سے محمد نو ہمرا ہو جائے میرا خود قربان بن گیا اللہ کا نبی پر میں مثال دیتا ہوں یہ سب اچھے کبھی بھی سکتا اللہ کا نبی کبھی بھی سکتے لکھ کے جگر حضرت ابو طالب علی بندہ حکومت آیا تو لے گیا سجے بھی سکتا اللہ کا نبی ہے کبھی تھے اللہ کا ولی اور بندہ سو حکومت بندہ سو ہمرا کے پیچھا سی سجے بیٹا تو لے گیا حضرت محمد مصطفیٰ حضرت ابو طالب سے فرمایا میرا بیٹا تو ہوٹ ہو تو جا محمد بیٹے فرمایا اللہ دی امانت تو ہوٹ علی دی بیٹا سجا کیوں اگر حملہ
मारे मुझे तू अमानत पत्र से मैं शरीर से लौट के मिला क्या ना हजरत इब्राहिम का काम इस्माइल के गले से छुरी चला छोड़ा अगर अल्लाह बचा रहे तो श्रियापी मतलब आता है इसलिए हजरत अबू तालिब का काम है किस तरह मोहम्मद से सवाल छोड़ा अगर अल्लाह बचा रहे तो जी मतलब आते जगह अरबों थे जगह बन रहे जगह संदिर अली जी जरूरत है मेरा भाई अबू तालिब कलमा पढ़ते इस्लाम का नुकसान के किसता है के सवाले अबू सुफियान कलमा पढ़ते इस्लाम का फायदा के कलमा बकौर साले अबू तालिब कलमा न पढ़ते अली जैसा पोट देता बकौर साले अबू तालिब कलमा पढ़ते हुसैन जैसे पोट देते बकौर साले अबू सुफियान कलमा पढ़ते मानी जैसा पोट देता बकौर साले अबू सुफियान कलमा पढ़ते यजीद जैसा पोट देता और मैं ना से को हुसैन के लिए अबू तालिब से जान दे रहा है या अबू सुफियान साढ़े सात कुरान रखो एक सवाल का सन जवाब दो असा बहत्तर फिरकिया वास्ते दुआ कर दिया दुआ कर दिया अल्लाह सवाल उठे रखे जिसे हम सुखियां जिसे वाले जिसे तुझे बहत्तर से बहत्तर साढ़े वास्ते बस दुआ करो असा उठे हो जाओ जिसे मुताले हो जिसे अली हो जिसे अल्लाह इतना दिता के बड़ी मुल्क आई बड़े मुल्क दी बादशाह खतीजा को बुला गया इन्ना पैगाम भेजा पैगंबर इस्लाम से पैगंबर इस्लाम से पैगाम भेजा इस वक्त मसलन बड़ा हो रहे पंजी साल का औरत में चालीस साल की गिराऊ शादी नगा अधिकार छोड़नी जरूर है अगर मरण वाले मान करे तो लोग ताना देना इनू लालच है दौलत का अगर औरत पहले करे तो नश है दौलत का लाल करे तो मनता ने मरद पहल करे तो मन की लालच है दौलत का औरत पहल करे तो नशा है दौलत का अगर देखो तीजा को गुमराह पैगाम भेजते ये अवसर अगर सानू कोई इंसान ताना दे मैं खतीजन दे अल्लाह का नबी पर खानदान ने जरा मैं खतीजा का मकरूज ना हो कलमा पढ़े रसीदी करने की वसूली भी मैं खतीजा के नाम कर खतीजा के नाम करते जाओ मैं खतीजा के नाम कितनी खिदमत की थी इतनी खिदमत का मुसलमाना नहीं करी कि हाथ और मासूमीन है दुनिया बीजिया कोई राशि शास्त्र नहीं पैगंबर के नाम खिदमत होनी गई और मुसलमान जिन्हों की औलाद ने महातुर मोमिनीन है जेरी शहर मामा जी मां कुछ भी नहीं मुसलमान तो वजह तू मुसलमान जनाब ने खतीजा तुल कुबरा और जनाब ने अबू तालिब को दूर हो गए इस वक्त अबू तालिब अली रक्त बाद खतीजा जहरा दीवार ਜਿਹੜੇ ਔਰਤਾਂ ਗਿਆ ਨਾ ਮੱਕੇ ਗਏ ਮੱਕੇ ਹੱਥ ਗਏ ਖਤੀਜਾ ਤੋਂ ਕਬਰਾਤ ਵੱਲ ਔਰਤਾਂ ਤਾਨਾ ਦੇ ਰਹੀਆਂ ਖਤੀਜਾ ਕੇ ਖੱਟੇ ਕੇ ਖਾਏ ਮਰ ਖਾਏ ਤੇਰਾ ਸੋਨਾ ਨਹੀਂ ਰਿਹਾ ਚਾਂਦੀ ਨਹੀਂ ਰਹੇ ਸੋਵਰ ਗਏ ਨੌਕਰ ਗਏ ਪੈਸਾ ਗਿਆ ਸੋਮਰ ਗਈ ਸਭ ਕੁਛ ਗਿਆ ਗੁਰਬਤ ਆਈ ਅਪਾਰ ਕਰੀ ਪੱਤੇ ਖਾ ਦੇ ਲਈ ਪਾਰਟੀ ਆਬਾਦ ਤੇ ਆਰਾਮ ਕਰ ਦਾਤੇ ਆ ਨਹੀਂ ਕਰੀ ਵਾਤ ਆਪਕੋ वाता कह नजर वाता का ये आदि नौकर गए चांदी गए सोना गया जेवर गए हुकूमत गई पैसे गया सब कुछ गया गुरबत आई अफात आया पच्चे ताकत मोहम्मद नु अफर बनाया ये माल नाराज है।
مقتول جولی پانچے بارے ماما جی ماں پانچے آمدے بلان سارے بچپن تو مسائب دی آدھی بن چکی آئی ماں ہو رہے جرا نبیاں دا سلطان دروازے سے آتے کھڑوا مسائب ایمی نے چار سال عمر آئی ماں میں ضرب لگ گئی ماں میں سارے بچیاں بن گئی رہی ماں دا لخمی بین ویچ ہے حسن بیرا دا جنازہ گیا ہی سفید آئی واپس آیا ہے رنگ تبدیل ایک جا نہیں تھی ستر تھی یا چھیاسی تھی چار گھنٹے لگ گئے ندی بھی کر دی اٹھائی راجا بیا دے نال تر پیے مسائل دیا دی آئی مت کے آئی سوال کیتا ہے بیرا دے نال رہیے سات نو پانی بند ہویا بیرا دے نال رہیے جس وقت میرا ویر فرمایا جی نے تو جتے ختم کر دینا میں سدا کرے ہر ماں اپنے پتر کر لیے لے لے اکبر لو سروا قاسم لو ربا علی اسلام لو میں نبادیے اون محمد تھی میرے دو پتر ہو کل ماں نے پہلے آ گیا دانے راجے ساری فوج مری گئے پتر مارے گئے نتحاد مارے گئے ایک اللہ بچ گئے غریب دو لاشا جی جنا سے حسین آیا ایک چالیس ایک چار نہیں سکیا ایک لاش چالیس چار نہیں سکیا ایک لاش دفنائی ہے تو غریب نے دفناون کے بعد غریب نے شہید ہونے کے بعد وہ لاش نہیں لیتے بڑا منا تجھے لاش کے لیے بات چلا چند ہین وقت جنوانی ہے چند ہین وقت جنوانے چند ہین وقت جنوانے نرے پڑاتے رکھتے آنے لباس میرا آخری سلام ہوئی آ گئے خیمیر بھین والے میر میرا آخری سلام ہوئے پچھلے تک سام مری گئے بیوی اندر کنا کے نال آ گئی ہے آدھی نجا تک اکبر زندہ ہے جلے اکبر تر گیا آدھی نجا قاسم زندہ ہے جلے قاسم تر گیا آدھی نجا تک عباس زندہ ہے جلے عباس تر گیا آدھی نجا تک حسین جو زندہ ہے جلے حسین دے دروازے تے آ رہے میرا آخری سلام ہوئے جلے اکیت میرا آخری سلام ہوئے آئے غریب دے دے رہی ہے جلے غریب گھوڑے تو جلے میرا کھلائیے دے جملے دے مولا فرمینے میرا سلام ہوئے جو مظلوم تھے جلے سچے بھار زمین تے آئے سنسوہ دادا لو غریب اٹھی رہے تھے اور جن رہے اور مالک کے لئے اٹھی رہے تھے جن رہے کیوں اٹھی رہے کوئی ظالم نیزہ والے آن رہنا دری جن رہے بس اٹھی رہے کوئی ظالم چیر والے آن سکینہ دا بابا جن رہے بس اٹھی رہے کوئی ظالم پتھر مارے اور سائے جن رہے جلے مار مار کے تک پہنے ایک دھول پھٹکیے سچے سلام کو بنا نظر آئے کیا ہوئے جو اللہ دا سلام والا کمینہ شبا چھوڑ دیئے آخر کھٹا کھنجر لے آیا میرا تیز تو لے آندا جنہوں پتا ہو رہے جنہوں نے کوئی وارد پچھے کھڑا ہو رہے جلا مولا علی رب نے مجھے ذرا ماری آئی ایک ماری اصل دور ہی آئی کیا ہوں پتا یلی نے پوتری کھڑے نلی نے پوری کھڑی آئی
Allah'a emanet olun.